سو السلام علیکم، اس وقت میں جنت البق مسجد نبوی میں موجود ہوں، اور ایز یو آل نو کہ ہر نماز کے بعد یہاں پہ جنازے ہوتے ہیں، تو ابھی عصر کی نماز ختم ہوئی ہے اور جنازے آ رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور لوگ تمام لوگ جنت البقیع کی طرف جا رہے ہیں تاکہ وہ جنازہ اٹینڈ کر سکیں. ہر نماز کے بعد ایک نہیں کئی جنازے ہوتے ہیں یہاں، دو چار چھ آٹھ دس وٹ ایور نمبر پیپل ڈائی. سو بیسکلی آئی مین شاذ و نادر ایسا ہوتا ہے کہ کبھی جماعت کے بعد صلاۃ الجنازہ نہ ہو. ابھی بھی ہوئے اور دیکھ سکتے ہیں کہ جنازہ آ رہا ہے، لوگ بے شمار لوگ جو ہیں حسن شکر کرنے کے لیے آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں جنت البقیع میں، کیونکہ عصر کے بعد اوپن ہوتا ہے تو یہی موقع یا فجر کے بعد لوگوں کو ملتا ہے. اسمان ہے لیکن گو فاتحہ پڑھ سکتے ہیں. دوسرے جو دوسرے یہاں پہ قبریں موجود ہیں جس میں صحابہ کرام اور دوسرے لوگ شامل ہیں، دوسرے لوگوں کی قبریں یہاں موجود ہیں. ایون دو کے نام و نشان انہوں نے نہیں رکھے ہیں، لیکن دے آر سم تھنگس دیٹ یو کین آلویز فگر آؤٹ کہ کون موجود ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لوگ پہنچنے کی کوشش کریں جو جلد جلد جنازے دریا کو اٹینڈ کرنے کے لیے. یہاں گائڈ لائنس وارننگس لکھی ہوئی ہیں. جنت البقیع ہے جہاں پہ سب شخصیات یہاں دفن ہیں. دیکھیں تمام قبریں موجود ہیں، اس میں کوئی نشانی نہیں ہوتی، صرف بس ایک اسٹون لگاتے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے اگر دو ہیں تو یہ عورت ہے، ایک ہے تو آدمی ہے، اس طرح ڈسٹنگوش کرتے ہیں. اٹس اے ہیوج ہیوج گریویارڈ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا اہل القبور السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں ایک جنازہ یہاں بیریل ہو رہا ہے، ایک وہاں بیریل ہو رہا ہے، ایک اس طرف جا رہے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کئی جنازے ہوتے ہیں ایک وقت میں. ہم
جنازة بس خلاص عادي عادي حط خلاص عندك بس ما في شيء هذا خلاص نزل واحد واحد هذا خلاص هذا النص نص لسه فيه صف ثاني لا انت فارس بس هنا خلاص هنا في نص قولوا نص في نص اذا ما في انصاص كسر الانصاص كسر فك ثنتين لا كسر هنا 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 باقي هنا هات واحدة كاملة خذ خلاص امسك فارس خلاص أربعة قفل الزاوية هذه خلاص تبغى زيادة هنا ثاني ولا خلاص؟ تحت يا عند الدور تحت هات نص خلاص فيه حط انا حطه في تحت الزاوية حطه شيل الصغير ودخل كبير شيل الصغير هات زيادة واحدة كمان خلاص خلاص فين؟ تحت ايوه
خذ خذ من خذ من هذا خذ يا فارس فارس خذ من هذا كامل كامل خلاص خلاص في الأرضية فيها فارس عندك في الأرض خذ من اللي تحت مكسر بس هذا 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 فارس خذ بعد بعد Now they are putting the dirt, closing the grave. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. إنا لله وإنا إليه راجعون الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نستعين من الصراط المستقيم هو الله من وين أي بلد؟ من وين أي بلد؟ I don't understand. Sorry. إيش فايدة؟ لا ترو بس لا ترو لا. Yeah. سنة رسول. الحمد لله. رسول. لا ترو. أنا فدي والله. Exactly. تكتب يبغى أجر ولا يبغى رضا الله ولا صلاة الله. من شرم ومن شرم حاسك من سامع. الناس من شر الرسول طلق من شر المقلق ومن شر غاسق النزال سبحان الله That's the burial at the Jannat al-Baqi. You see there is at least 7-8 janazas or burials here. May Allah subhanahu wa ta'ala grant them highest place in Jannat al-Firdaus. Forgive all their sins, widen their graves, and accept them. Highest and the highest level of Jannat al-Firdaus. I mean, summa ameen. So this is the final place of everyone has to come here, no matter how old or young you are, one day or the other, everybody will be buried here. Everybody will be here. Go through all this. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for us. So many graves here. Buzurg, Sahaba Kam, but we don't know. I heard there's an app on a Google which look it and tells you exactly where those graves are. Most probably in this barricade, this section where it's closed and the security guard standing, probably here some of them are buried, I'm not sure. But it seems like that because of the security is here and the grills. So most probably those are the special graves. Now that'll make it easy for them.
يلا سبحان الله الإنجليزي هذا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله الله أكبر الله الحمد الله أكبر الله أكبر.